अच्छा जी, अब हम आ रहे हैं अगले मौजू के ऊपर, जो है मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी, पहले तो इसकी तारीफ कर ली जाए। मुरक्कब अरबिक ज़बान में दो मुफरद के मिलने से बनता है। मुफरद मैंने आपको बताया था, एक लफ्ज़ को मुफरद कहा जाता है अरबिक में, और जब आप दो मुफरद या दो से ज़्यादा मुफरद को मिला दें तो उसे मुरक्कब कहते हैं। मुरक्कब आम भी उर्दू में दो चीज़ों को या दो से ज़्यादा चीज़ों को मिलाने के लिए ही इस्तेमाल होता है। मुरक्कब जारी इसे क्यों कहा जाता है? मुरक्कब तो हो गया दो मुफरद, दो या दो से ज़्यादा मुफरद को मिलाना। जारी, अगर आप लोगों को आराब, अगर तो क्या, आप तो कंफर्म है कि आप लोगों को आराब नहीं याद होंगे, तो आराब के अंदर मैंने तीन टाइप्स बताई थी। वो हालत रफ़ा में होते हैं, हालत नसब में होते हैं, और हालत जर में होते हैं। रफ़ा में दो पेश आती हैं, मुहम्मदुन। नसब में दो ज़बर आती हैं, मुहम्मदन। और जर में दो ज़ेर आती हैं, मुहम्मदिन। और जो सिंगल ज़बर पेश वाले होते हैं, जैसे अल्लाहू, अल्लाहू ला इलाहा इल्लाहू, तो आपने देखा अल्लाह पे पेश आई, अल्लाह सिंगल पेश के साथ आएगा क्योंकि ये गैर मुनसरिफ में चला जाता है। फिर अल्लाह, फिर अल्लाह ही, यानी इस पे सिंगल पेश, सिंगल जबर और सिंगल जेर आएगी। तो ये जो मोहम्मद दिन हो गया, या अल्लाह ही हो गया, या नू ही हो गया, ये जो जेर आ रही होती है, जो किसी भी अराबी हालत में जर की पहचान होती है, तो मुरक्कब जारी वो होगा जो किसी भी इसम को हालत जर में ले जाता है असल में। यानी वो चाहे पेश वाला हो या ज़बर वाला, वो उसको ज़ेर की फॉर्म में ले जाएगा। यानी ऐसा कम्बिनेशन जिसमें इसम ज़ेर हो जाए। और ज़ेर आपको पता है हरफ जर को कहते हैं, वो जो तीन आराब की टाइप्स पढ़ी थी। अब वो आपको खुद ही रिपीट करनी है, इस वक्त मैं वो आराब नहीं खोल सकता, और अगली दफ़ा तो आप इंशाल्लाह वैसे लाजमी रिपीट करेंगे, क्योंकि मैं अपने असूलों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। जो अगली दफ़ा टेस्ट पास करेगा वही उससे अगला सेशन अटेंड भी करेगा। ऐसे तो हम हमेशा आगे भागते रहेंगे और पीछे छोड़ते रहेंगे। तो सारी रिवीजन आपने खुद करनी है। जिनके पास ऑडियोज़ नहीं है वो इर्द गिर्द से लें, वो सारी ऑडियोज़ रिपीट करें। जिनके पास बुक नहीं है ग्रामर की, वो भी इकट्ठी करें। मैंने सारी चीज़ें शेयर की हुई हैं, लेकिन अब उसको पढ़ना और उसको रिवाइज़ करना आपका काम है। तो मुरक्कब दो मुफरद को मिलाना, और मुरक्कब जारी दो मुफरद को ऐसे मिलाना कि इसम हालत जर में चला जाए, यानी इसम के नीचे जेर आ जाए। मुरक्कब जारी बहुत सारे हैं कुरान में, और बहुत फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होते हैं, और बहुत काम के हैं। यानी और ये इतने आसान हैं, जैसे अभी हमने वो वज़न की चीज़ें देखी, वो बड़ी आसान थी, इस तरह मुरक्कब जारी भी बहुत आसान है। सबसे पहला मुरक्कब जारी बनाने का तरीका है बे के नीचे जेर डालना। इसका मतलब, ये कहीं से साउंड आ रहा है, प्लीज म्यूट कर लें। जी सर, कंटिन्यू कर। अच्छा जी, बे के नीचे जब जेर आती है तो आगे जो भी इस्म होगा, इसम हो, ज़मीर हो, मौसूल हो, कुछ भी जो इसके आगे आएगा, सबसे पहले तो वो हालत जर में चला जाएगा, यानी उसके नीचे जेर आ जाएगी। पहली चीज़, चाहे ग्रामर के कानून के मुताबिक वहां पेश चाहिए थी या डबल पेश चाहिए थी, लेकिन अब जेर आएगी। क्यों? क्योंकि वो मुरक्कब जारी का हिस्सा बन गया। और दूसरा, बे के नीचे जेर आती है तो ये, जिसे हम उर्दू में कहेंगे ना, के लिए, के साथ, को, ये उस साउंड की तरफ चला जाएगा, उस मीनिंग की तरफ चला जाता है। जैसा कि बिल कलमे, लफ्ज तो अल कलम होता है, लेकिन बिल कलमे, और जब अल कलम आता है तो अल कलमू लिखा जाता है, अल कुरानो, असब्रो। लेकिन जब आपने बे लगा दिया तो ये मुरक्कब जारी बन गया, क्योंकि बे एक अलग हर्फ है, अल कलम एक अलग इसम है। तो बे लगने से बिल कलमे, यानी इस कलम के साथ, या इस कलम पर, या इस स्पेसिफिक कलम के जरिए, वो तो जुमला बताएगा कि अब ये बे किस साउंड में जा रहा है, लेकिन अब ये बे उस कलम के साथ मखसूस कर रहा है इस जुमले के अंदर किसी भी चीज को। लेकिन जो कलम था, जो इसम था, वो हालत जर में आ गया, उसके नीचे जेर आएगी। ये असूल याद रखना है। बिल कलम
اس قلم کے ساتھ، یہ جس قلم کی اللہ تعالیٰ بات کر رہا تھا، بالقرآن، اس قرآن کے ذریعے یا اس قرآن کے ساتھ یا اس قرآن پر. اب یہ وہی بات ہے کہ جملوں میں استعمال جب ہوگا تو آپ خود دیکھیں گے کہ یہ کیسے یوز ہو رہا ہے. لیکن بے کے نیچے ضرب آئی تو اسم کو حالت جر میں لے گیا. پھر بس صبر، تو الصبر ہونا چاہیے تھا، لیکن یہاں پہ چونکہ بے آ گیا شروع سے پہلے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے وہ لوگوں جو مانتے ہو، استعینوا مدد حاصل کرو، بالصبر صبر سے یا صبر کے ذریعے. دیکھیں نا بے کس لیے استعمال ہو رہا ہے، سے کے ذریعے، یعنی اگلی چیز کو مخصوص کیا جا رہا ہے کہ اس سے اب مدد لینی ہے. اب وہ صبر کیا ہوتا ہے وہ الگ چیز ہے، وہ ہمارے ہاں تو یہ بیچارہ بہت ہی مظلوم ہے ورڈ. صبر کا مطلب ہوتا ہے کچھ نہ کرنا. جب ہم نے کچھ نہیں کرنا ہوتا نا تو ہم صبر کرتے ہیں. اور کتنی عجیب بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے سارے نبیوں کو پھر معاذ اللہ کچھ نہ کرنے کا حکم دیتا رہا. یہ ہمارے ترجموں کے حالات ہیں. اسی لیے ہم اس وقت دنیا میں کچھ نہ کرنے والی قوم بن گئے ہیں اجتماعی طور پر ہی. تو خیر پہلا مرکب جاری آپ نے دیکھا وہ بے سے بنتا ہے، اور بے جب کسی بھی اسم کے ساتھ ملایا جائے گا تو وہ اسم کو حالت جر میں لے جائے گا. مرکب جاری جتنے بھی ہوں گے وہ اسم کو حالت جر میں لے جائیں گے، یہ یاد رکھنا. اور حالت جر کیا ہوتی ہے، جس میں اسم کے نیچے زیر آئے گی آخری حرف کے نیچے. جیسے میم کے نیچے زیر آ رہی ہے قلم میں، نون کے نیچے بھی زیر ہے. تو قلم کی تینوں عربی حالتیں کیا ہوں گی، القلم، القلم، القلمی. تو جب بے آ گیا تو اگر یہ القلموں بھی تھا تو ہو جائے گا بالقلمی. یہ یاد رکھنا ہے آپ نے. بے مرکب جاری ہے جو اسم کے ساتھ مل کے ایک مرکب جاری بناتا ہے، اور یہ اس کے لیے، اس کے ساتھ، اس کے ذریعے یہ وہ ساؤنڈ کریٹ کرتا ہے یا وہ میننگ کریٹ کرے گا. یہ قرآن بھرا پڑا ہے. اعوذ باللہ، دیکھیں ہم نے تو کہنا تھا اعوذ اللہ ہے، تو جب اللہ کی پناہ مانگنی ہے تو اللہ تو فاعل ہو جائے گا نا، کیونکہ پناہ اللہ کی مانگنی، تو ہونا چاہیے تھا اعوذ اللہ، ہے کے اوپر پیش آنی چاہیے تھی. لیکن چونکہ وہ مرکب جاری بنا تو کہا جاتا ہے اعوذ باللہ. اب ہے کے نیچے زبر آنا ضروری ہو گیا. اب اسم لفظ ہوتا ہے. آپ کسی سے عربک میں پوچھیں نا تمہارا نام کیا ہے تو آپ کہتے ہیں اسمو کا. اگر مرد کو پوچھنا ہو تو آپ کہتے ہیں اسمو کا، اور اگر عورت کو پوچھنا ہو تو آپ کہیں گے اسمو کی. کاف کے نیچے زیر دیتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں بسم اللہ ہے، اب بے تو حرف جر تھا، آگے لفظ ہے اسم، اور اسم کے اوپر پیش آنی چاہیے اسمو کا. لیکن چونکہ بے آ گیا پیچھے تو آپ کہتے ہیں بسم اللہ ہے، اب میم کے نیچے زیر آ جاتی ہے. تو یہ بڑی آسان مثالیں ہیں جو پورے قرآن میں بکھری پڑی ہیں. تو اسی طرح سے بالقلم ہے، بالقرآن ہے، بالصبر ہے. تو آپ کو اعوذ باللہ اور بسم اللہ سے یاد آ جائے گا کہ بے کا استعمال کیسے کیا گیا. اب دیکھیں سورہ بقرہ، الذین یؤمنون بالغیب. اگر یہاں لکھ دیا جاتا نا الذین یؤمنون غیب تو کوئی حرج نہیں تھا. وہ لوگ جو مانتے ہیں غیب، اب پیش آنی چاہیے تھی اس کے اوپر. لیکن اس کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے، کیونکہ بے کے ساتھ یہ مرکب جاری بنا ہے، اور ہم نے اس کے ساتھ مخصوص کرنا تھا کہ جو یومنون ہے یہ غیب پر ہی ہو رہا ہے. اور پھر نیچے سیکنڈ لاسٹ لائن میں دیکھیں وَبِالْآخِرَةِ، اور آخرت پر بھی. تو جب آخرہ کے نیچے جو آخری تے ہے اس کے نیچے بھی آپ نوٹ کریں گے تو آپ کو زیر نظر آئے گی. تو یہ تو یعنی پہلے صفحے پہ ہی قرآن کے اندر آپ کو دو مثالیں مل جاتی ہیں. تو بے سمجھ آ گیا سب کو مرکب جاری، اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے نا. نہیں ہے. جی سر دوسری کنٹینیو کریں. جی دوسرا مرکب جاری تا سے بنتا ہے. پہلا ہم نے بے سے بنایا، دوسرا تا سے. اچھا یہ میں جتنی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں نا، جیسے اسم میں بھی بتائی تھیں، اسم کی چاروں اقسام میں بھی بتائیں، پیچھے ہم نے وہ بھی دیکھے
وزن پیدا کرنے کے طریقے بھی دیکھے، اب ہم مرکب جاری دیکھ رہے ہیں. یہ میں 100% مرکب جاری یا 100% وزن یا 100% چیزیں آپ کو نہیں کروا رہا، یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ سمجھ لیں ہم شاید کوئی 60% چیزیں کور کر رہے ہیں، کیونکہ نا یہ آگے جا کے دوبارہ ریپیٹ بھی ہونی ہے اور تھوڑی سی اس سے کمپلیکس ہو جاتی ہیں. تو میں ابھی وہ کمپلیکس والی چیزیں نکالتا جا رہا ہوں جان بوجھ کے. وہ فیز 2 کی گرامر میں اتنی کمپلیکسٹی آنی چاہیے، لیکن چونکہ آپ لوگ ابھی ریویژن بھی نہیں کر رہے پراپرلی، تو یہ تو آپ مشکل میں پڑ جائیں گے فیز 2 میں جا کے. اسی لیے مجبوراً مجھے یہ ٹیسٹ والی میتھڈالوجی پہ آنا پڑا ہے. تو وہ انشاءاللہ آپ پڑھیں گے اب امید ہے مجھے. تو دوسرا مرکب جاری ہے تا. ابھی ہم نے وزن پیدا کرنے کے طریقہ دیکھا تھا، واؤ کے اوپر زبر آئی تھی، وہ قسم کھانے کا طریقہ ہوتا ہے. تا بھی قسم کھانے کا ایک طریقہ ہے، لیکن قرآن پاک کے اندر اور عربی زبان میں عربوں نے تا کو صرف اللہ کی قسم کے لیے مخصوص کر دیا ہوا ہے. وا کسی بھی چیز کی قسم کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، مطلب والشمس والعصر واللہ، یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن تا جب بھی آئے گا تو صرف اللہ کی قسم کے لیے آئے گا، لیکن اللہ کو حرف جر کر دے گا، یعنی اللہ ہی آئے گا ساؤنڈ. اور یہ قرآن پاک میں بھی 2-3 جگہوں پہ استعمال ہوا ہے. کالو تاللہ، وہ بولے قسم ہے اللہ کی. لقد علمتم ما جئنا لنفسد فی الارض، آگے تو وہ جو آیت ہے اس پہ میں نہیں جا رہا، لیکن آپ کو تاللہ کا استعمال بتانا تھا صرف. اب تاللہ مرکب جاری ہے، کیوں؟ کیونکہ تا کے اوپر زبر اور اللہ کے نیچے زیر ڈال دی اس میں. تو اللہ اسم ہے اور اسم کو حالت جر میں لے گیا یہ. اور تا والی قسم جو ہے یہ یاد رکھیے گا، یہ صرف اللہ کے لیے استعمال ہو سکتی ہے. وا والی قسم اللہ اور غیر اللہ دونوں کے لیے استعمال ہو سکتی ہے. وہ تو آپ نے والعصر سے بھی دیکھ لیا، تو آپ کو اس سے بھی یاد آ جائے گا. اور عرب سپیکنگ اکثر آپ کو کہیں گے واللہ، یعنی وہ صرف بات میں وزن یا اس کی اتھینٹسٹی کے لیے کہتے ہیں واللہ. وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ قسم ہے اللہ کی، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں اس انداز سے. لیکن تاللہ ہے تو تل اثر کبھی بھی نہیں کہا جا سکتا، کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تا والی قسم صرف اپنے نام کے ساتھ مخصوص رکھی ہوئی ہے، اس کے علاوہ. تو عربوں نے بھی آج تک اسی قانون کو کنٹینیو کیا ہے کہ وہ تے والی جو قسم ہے تا والی، وہ اللہ کے نام کے علاوہ کہیں یوز نہیں کرتے. اور قرآن میں بھی یہ صرف اللہ کے نام کے ساتھ ہی آئی ہے. تو یہ تھا دوسرا مرکب جاری. یہ بہت سمپل ہے کیونکہ یہ صرف اللہ کے نام سے مخصوص ہے، یہ اور کہیں یوز ہی نہیں ہو سکتا. اب آیا وا. اب یہ کس چکر میں آ گیا جی وا؟ اب آیا ہے مرکب جاری کے لیے. تو وا جو قسم اٹھانے کے لیے یوز ہوتا ہے، وہ جملہ اسمیہ کے اندر تو وزن ڈال رہا تھا، لیکن اصل میں مرکب جاری ہے. یعنی یہ وہاں پہ بھی مرکب جاری تھا، لیکن اس وقت تک چونکہ آپ نے مرکب جاری پڑھا نہیں تھا، اس لیے میں نے یہ ذکر نہیں کیا. اب ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ مرکب جاری جب ہوگا تو یہ کیا کرے گا. آپ نے نوٹ کیا تھا والعصر والشمس، یعنی آپ نے دیکھا وہ زیر ڈال دیتا تھا. تو جب یہ واو آتا ہے تو یہ اسم کو حالت جر میں لے جاتا ہے. پہلی دیکھیں قسم اٹھائے گی والشمس والقمر والنہار واللیل والسماء والارض ونفس. یہ باقی ساروں کے نیچے ایک زیر ہے اور نفس کے نیچے 2 زیر کیوں آئی ہیں؟ کسی کو آئیڈیا ہے؟ یہ منصرف اسم ہے، اس وجہ سے باقی غیر منصرف ہے. نہیں، یہاں مطلب آپ ایک حد تک ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ جو دلیل ہے یہ ایک اور جگہ پہ جا کے نا پھر غلط بھی پڑ جائے گی. اصل یہ ہے کہ جب اس میں معرفہ بن جاتا ہے نا الف لام لگا کر، تو اس میں معرفہ چاہے منصرف ہو یا نہ ہو اس کی تنوین اڑ جاتی ہے. تو آپ دیکھیں الشمس اس میں معرفہ تھا، القمر اس میں معرفہ تھا، النہار، اللیل، السماء، الارض، لیکن ون نفس نہیں کہا گیا، یعنی النفس نہیں کہا گیا نا، ڈائریکٹلی نفس کو کہا گیا ہے. تو وہاں اس میں معرفہ نہیں آیا. تو جب نکرہ ہوتا ہے تو نکرہ کی تنوین برقرار رہتی ہے، یعنی اس کے نیچے 2 زیری آئیں گی. باقی سارے اس میں معرفہ ہیں.
अगर इसको अन नफ्स कहा जाता तो ये मुनसरिफ होने के बावजूद भी सिंगल जेर के साथ आता। क्यों? क्योंकि अब इसके साथ अलिफ लाम लग गया, तो आप कहते हैं वन नफ्स से, वो लिखने में आता व अल नफ्स से, तो वो अल जो है वो इसमें मारिफा के लिए इस्तेमाल होता। तो चूंकि इसके साथ अलिफ लाम नहीं लगा हुआ मारिफा का, इसलिए ये आपको दो जेर के साथ मिल रहा है। बहरहाल वाव पे वापस आते हैं, तो वाव असल में कसम उठाने के लिए तो यूज हो ही रहा था, लेकिन जब वाव से कसम उठाई जाए तो वाव और अगला लफ्ज मिलकर मुरक्कब जारी बनाते हैं। और मुरक्कब जारी वो होता है जो वाव से शुरू हो रहा है और इसम की जेर पे खत्म होगा, और वो आपको इस सूरत में 5-6 दफा कॉन्टिन्यूस नजर आ रहा है कि सारे अस्मा को उसने जेर कर दिया, हालत जर में ले गया, इन अदर वर्ड्स टेक्निकली। ठीक है जी, वाव क्लियर हो गया। ये चूंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा भी था, तो अब तो सिर्फ हमने उसको क्लब किया है इसम के साथ। तीसरा लाम, वहां लाम के ऊपर जबर था, ये लाम के नीचे जेर है, ये अलग हर्फ है, याद रखिएगा। लाम के ऊपर जबर लाम ताकीद होता है, लाम के ऊपर मद लाम तारीफ होता है। अल, ये पीछे देखें जरा, जितने लाम आए हैं उनके ऊपर मद है, वो साकिन रहेंगे। यहां क्या होता है, ये लाम सिर्फ जेर के साथ आ सकता है, ये ना पेश के साथ आएगा ना जबर के साथ आएगा। जब ये हरफ जर बन के आएगा, याद रखिएगा, जब लामे ताकीद आया था जो वजन पैदा करने वाला था, वो हमेशा जबर के साथ आएगा। और वो हमने एक मिसाल देखी, लका, तो काफ के ऊपर जबर थी ना, यानी लाम के ऊपर तो जबर थी क्योंकि वो लामे ताकीद था, लेकिन लाम के आगे था काफ, तो काफ के ऊपर भी जबर थी। तो ये दूसरी पहचान है कि अगर वो लाम जबर वाला, वो हरफे जर क्यों नहीं है, क्योंकि हरफे जर होता तो वो काफ के नीचे जेर डाल देता। हरफे जर की तो पहचान ही ये है जो अगले इसम को जेर कर देगा। अभी हम इसका इस्तेमाल देखते हैं कुरान से। सबसे पहले तो वकाल अल्लज़ीना कफरू ला तस्मऊ लिहाजल कुरान, लिहाजल, लहाजल नहीं, लिहाजल कुरान, यानी हालांकि हाजल कुरान होता तो ये कुरान, ले, ये जो इन्होंने मैंने रेड अंडरलाइन किया, हरगिज, नेवर एवर, ये जो वजन होता है ना इस किस्म का, जब आप सारी ऑप्शंस को खत्म कर रहे होते हैं तब ये ली इस्तेमाल होता है। तो ली हाजल कुरान, इसी कुरान को, यानी वो उसको उस पे करेंगे, ये तो कभी हो ही नहीं ना सकता। देखिए, वकाल अल्लज़ीना काफरू, जो इनकार करते हैं या मुनकरीन कहते हैं, ला तस्मऊ, कभी ना सुनना, ली हाजल कुरान, हरगिज इस कुरान को ना सुनना। यानी उनको पता था ये क्या असरात रखता है, इसीलिए वो बड़ा स्पेसिफिक करके कह रहे हैं कि इसको कभी मत सुनना। तो वो जो कभी मत, हरगिज, ये वाला जो साउंड हम पैदा करते हैं, उसमें लाम के नीचे जेर आएगी और अगला इसम जो है वो भी जेर हो। तो अब अल कुरानू नहीं आएगा, अल कुरान नी आएगा। तो लिहाजल कुरान ये बना मुरक्कब जारी। और मुरक्कब जारी कैसे है? क्योंकि लाम के नीचे जेर है और अल कुरान के नीचे भी आखिरी हर्फ के नीचे जेर आ रही है, जिसे हरफ जर कहते हैं आप। ये मुरक्कब जारी है। एक और मिसाल, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन, जब पहुंचती है उन तक कोई मुसीबत, कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए है। तो लाम के नीचे जेर डाल के जो अल्लाह का इसम था उसके नीचे भी जेर आ गई, ये बना मुरक्कब जारी, और ही का साउंड भी साथ पैदा कर दिया गया। अगर ये लाम के ऊपर जबर होती तब भी ही का साउंड ताकीद के लिए पैदा हो सकता था, लेकिन फिर अल्लाह के ऊपर पेश आती और वो मुरक्कब नहीं कहला सकता, क्योंकि मुरक्कब जारी में जो इसम होगा वो हमेशा हालत जर में रहेगा, उसके नीचे जेर आना जरूरी है, मस्ट है। और ये इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन आप अक्सर पढ़ते हैं, तो इन्ना लिल्लाहि, लिल्लाहि से आपको याद आ जाता है कि लिल्लाहि मुरक्कब जारी है।
फिर है जी काफ के ऊपर जबर। काफ के ऊपर जबर उस मुरक्कब जारी में इस्तेमाल होती है जहां पर रिजेम्बलेंस देते हैं 100% सिमिलर चीजों की। यानी अल्लाह ताला कहता है लैसा कमिस्ल शैही, लफ्ज है मिसल, लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रहा है, लैसा नहीं है, कमिस्ल मेरे जैसी दूसरी चीज ही नहीं, यानी 100% पॉसिबिलिटी या तो डाली गई या खत्म की गई काफ के जबर की वजह से। तो कभी भी किसी चीज को रिजेम्बलेंस देनी हो, यानी खाली होता ना कमिस्ल अल्लाह है, तो हम कहते हैं अल्लाह की 100% मिसल, लेकिन पहले लगाए लईसा नहीं है अल्लाह की 100% मिसल, यानी इस तरह कहा गया। काफ के ऊपर जबर डाल के आप रिजेम्बलेंस पैदा करते हैं दो चीजों के बीच में जो बिल्कुल मिलती जुलती हों, और इसमें भी अगला इसम हालत जर में चला जाएगा। ये मैंने आपको आयत पहले भी कराई थी जिक्र के मौजू पे। आप देखें फज़कुरुल्लाह, तो जिक्र करो अल्लाह का जिक्रिकुम, जिक्र में रे के नीचे जेर डाल दी गई, जिक्र से पहले काफ के ऊपर जबर डालेगी, का जिक्र, हालांकि जिक्रो होना चाहिए लेकिन कहां क्या आगा, का जिक्र। तो काफ और जिक्र मिलके मुरक्कब जारी बना रहे हैं। ये मैंने आपको उस वक्त बताया था, आपको याद होगा कि ये जो हमारे यहाँ की तस्बीहां हैं ये बिल्कुल इलॉजिकल और गैर कुरानी हैं, बैठ के तस्बीहां पढ़ते रहें सारा दिन। अल्लाह ताला ने अपना जिक्र करने का बड़ा वाज़ेह तरीका बताया है, और अब आपको अरबी ज़बान से उसकी दलील मिल रही है, क्योंकि पहले आपने मुझसे खाली आयत सुनी थी और मेरे पे यकीन किया था। आज आप लैंग्वेज के असूलों के मुताबिक समझें। फज़कुरुल्लाह, जिक्र करो अल्लाह का जिक्रिकुम, बिल्कुल ऐसे जैसे तुम जिक्र करते हो, बिल्कुल ऐसे। मैंने कहा ना काफ जो है वो रिजेम्बलेंस पैदा करता है 100%। तो अल्लाह ताला, यानी मैं अब मुरक्कब जारी समझाते हुए जुमले का तर्जमा करूंगा तो मैं कहूंगा अल्लाह कह रहा है कि मेरा जिक्र ऐसे करो 100% जैसे तुम अपने आबाओ अजदाद का करते हो, और उससे भी ज्यादा। वो मैंने तब भी मिसाल दी थी, आप में से कौन सा बंदा है जो अपने आबाओ अजदाद के नाम की तस्बीह पढ़ता है। मेरे अपने दादा का नाम मोहम्मद खान था, तो अब मैं एक तस्बीह पकड़ लूं, मोहम्मद खान मोहम्मद खान मोहम्मद खान मोहम्मद खान मोहम्मद खान, तो अल्लाह ताला तो मुझे कुछ और कह रहा है। उसने ऐसी मिसाल दी है जिसको दुनिया का हर इंसान समझ सकता हो। आप अपने आबाओ अजदाद का जिक्र हमेशा वाकयात की शक्ल में करते हैं, कभी नाम की शक्ल में नहीं करते। तो खुदा के वास्ते ये इन चीज़ों से बाहर निकलें। अल्लाह ताला का जिक्र करना है तो वाकयात की शक्ल में करें। वो फलां मौका था, फलां चीज़ चल रही थी, हम बड़ी मुश्किल में फंसे हुए थे, अल्लाह ताला ने बड़ी मेहरबानी की और हम इससे निकले और ऐसे हुआ और ये हुआ। एक पूरे वाकया की शक्ल में एक स्टोरी टेलिंग मोड में अल्लाह का जिक्र किया करें, क्योंकि हम अपने आबाओ अजदाद का जिक्र ऐसे ही करते हैं। तो खैर वो जिक्र तो एक अलग मौजू है, हम कर चुके हुए हैं। यहाँ मैं वो काफ समझाना चाह रहा हूँ, और आज आपको ग्रामर की रूह से समझ आनी चाहिए कि जिक्र कैसे करना है। काफ 100% रिजेम्बलेंस क्रिएट करने के लिए होता है, का जिक्र बिल्कुल वैसा जिक्र, कैसा, जैसे तुम अपने आबाओ अजदाद का करते हो। ये है अल्लाह का जिक्र करने का तरीका। बहरहाल ये अल्लाह का जिक्र करने का तरीका तो अलग मौजू है। हम हैं मुरक्कबे जारी पर, और उसमें से हम काफ पढ़ रहे हैं जबर वाला, और वो का जिक्र को आप देखें तो आपको नजर आएगा कि काफ जबर पे आया तो जिक्र हो गया। मुरक्कब जारी जितने भी हैं वो इसम को जेर कर देते हैं, ये असूल याद रखना है। हालांकि इसी आयत में जिक्र दो दफा और आया है। पहले फज़कुरू आया तो रे के ऊपर पेश आई, एंड में जिक्रन आया तो रे के ऊपर जबर आई। लेकिन जब काफ के साथ जिक्र आया तो जिक्र जेर के साथ आएगा, क्योंकि अब रिजेम्बलेंस पैदा करने के लिए किया गया, और रिजेम्बलेंस वाले काफ ने इसको हरफे जर बना दिया है। अगला फी, अभी तक हमने जितने देखे थे हरफे जर ये यक हरफी थे। यक हरफी समझ रहे हैं, जिसमें एक ही हर्फ था, ला व ता। अब आ रहे हैं 2 और 3 वाले, ये बहुत सारे हैं, मैंने तो उसमें से भी 8-10 ही आपको करवाने हैं। ये फेज 2 में फिर कुछ और भी ऐड करूंगा, फिर फेज 3 में इंशाल्लाह कुछ और ऐड करेंगे। अभी तक के लिए जितने ज़रूरी हैं वो मैं डाल रहा हूँ, क्योंकि ये रोज़मर्रा आपके
आयात के अंदर आपको मिलते हैं। फी भी हरफ जर है, और फी किसके लिए इस्तेमाल होता है? में, इन, जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं, इसके लिए इस्तेमाल होता है। तो जब भी किसी चीज में का जिक्र आएगा तो वो इसम हरफ जर हो जाएगा। रूल ये है, जैसा कि वइज़ा कीला लहुम तुफसिदू फिल अर्द, अर्द के ज़्वाद के नीचे जेर आ गई। क्यों? क्योंकि पीछे फी आया था। ये असूल याद रखना है, ये आपकी आसानी के लिए मैंने रेड अंडरलाइन किया हुआ है कि जब भी फी आएगा, फी हरफ जर है, मुरक्कब जारी बनाता है, और मुरक्कब जारी की पहचान ही ये है कि उससे आगे आने वाला इसम हालत जर में होगा, यानी उसके नीचे जेर लाजिम है। तो फिल अर्द, जमीन में, तो यानी आपने सिर्फ जमीन में कहना था, तो उसके लिए भी आपको फी लगाना पड़ा, और फी लगाते ही अर्द जो है वो हरफ जर बनेगा, हालत जर में आएगा। ये असूल याद रखिएगा। नेक्स्ट, अन, मैं क्विकली गुजार रहा हूं क्योंकि अब ये रिपीटेड आते रहते हैं और आपको याद होंगे। अन भी हरफ जर है, ये भी दो हरफी है, जैसे फी दो हरफी था, ये भी दो हरफी है। ये भी, यानी फी का इस्तेमाल तो शायद मेरा अंदाजा है कि कम अज कम भी 1000 से ज्यादा दफा होना चाहिए कुरान में। अन का इस्तेमाल भी सैकड़ों दफा कुरान के अंदर आया है। मैं सिर्फ आपको एक आध मिसाल दे के आगे चला जाता हूँ। बिल हक के बशीरम व नजीरन वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। अन आ गया तो अन मुरक्कब जारी बनाता है, इसलिए असहाब के बे के नीचे भी जेर आएगी और उससे आगे जहीम की मी के नीचे भी जेर आएगी, क्योंकि अन ने असहाबिल जहीम दोनों को जर कर दिया ना। ये आपने मुझसे वो मुरक्कब पढ़ा भी था, तो ये डबल मुरक्कब है, लेकिन अभी मैं उस कम्प्लेक्सिटी की तरफ नहीं जा रहा। सिर्फ ये बता रहा हूँ कि अन जब भी आता है, यानी के बारे में, जिसको हम उर्दू में कहते हैं ना, अबाउट इंग्लिश में कहते हैं, तो ये आपसे पूछते हैं फलां के बारे में, तो जब हमने वो कहना होता है के बारे में तो हम अन लगाते हैं। लेकिन अब जिसके बारे में अन लगाया गया है वो हरफ जर आएगा, असूल याद रखिएगा, और हरफ जर अपने आखिरी हरफ के नीचे जेर डालेगा। आगे एक और, ये चूंकि आयत हम कर चुके हैं, वयस अलूनो का अनिर रूही, याद है ना, अभी हमने रूह के मौजू पे आयत पढ़ी थी। अब आपको समझ आएगा कि जब रूह के बारे में कहना है तो रूह के नीचे जेर आएगी। हालांकि अगली ही आयत में जब जवाब दिया था मेरे नबी ने तो क्या कहा था? कुलिर रूहू, असल में रूह पेश के साथ आनी चाहिए थी, लेकिन ऊपर क्यों जेर के साथ आई है? क्योंकि वो अन की वजह से मुरक्कब जारी बन गया। ये अरेबिक रूल हैं जो आपको बड़े सिंपल कुरान के अंदर नजर आते हैं, लेकिन इनको याद आप रखेंगे, रिपीट करेंगे, नोट करेंगे, तभी आपके ये नॉलेज का हिस्सा बन सकते हैं। खाली सुनने से कुछ नहीं होने वाला। मिन, एक और दो हरफी, ये बड़े आसान है सारे, इसलिए मैं थोड़ा सा क्विक हो गया हूं। मिन किस लिए इस्तेमाल होता है? से, ये जो उर्दू में हम कहते हैं से, उससे, किसी से, ये जो से का साउंड आता है उसके लिए मिन। फ्रॉम भी यूज करते हैं हम इंग्लिश में, ये उस तरह के साउंड और मीनिंग के लिए यूज होगा। उसी आयत को सेम अगेन, क्योंकि उसी के अंदर मौजूद था, वयस अलूना का अनिर रूह कुलिर रूह, तुम कह दो जो अर रूह होती है मिन अमरे रब्बी है। तो मिन कहते हैं से के लिए, लेकिन मिन के बाद जो इसम आया अमरे, तो उसने रे को जेर कर दिया, मुरक्कब जारी बना दिया। अब आपको समझ आती है कि ये क्यों लफ्जों के नीचे जेर आ जाती है, कहाँ पेश आनी है। ये जैसे जैसे आपकी ग्रिप इंप्रूव होगी, आपकी यकीन करें उर्दू से जान छूट जाएगी। आप पढ़ेंगे जरूर थोड़ी बहुत वोकेबलरी के लिए, लेकिन जो असल सरूर है ना वो आप अरेबिक से लिया करेंगे। अगर आप ये इसी तरह चलते रहे जैसे मैं कह रहा हूँ, तो थोड़ी सी एफर्ट करें प्लीज। अला, अब आगे सह हरफी, पहले हमने यक हरफी देखे, फिर दो हरफी, और अब सह हरफी जिनमें 3 हरफ होते हैं। अला किस लिए यूज होता है? अला सिरातिल मुस्तकीम, आप वो जो इन्होंने दरूद बना रखा है अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन, पर का साउंड, पर और को दोनों का साउंड यूज हो सकता है।
پر کے لیے زیادہ ہو, کیونکہ اردو ڈفرینٹ لینگویج ہے, تو ہمارے یہاں پر کو ریلیٹیوٹی کریٹ کرنے کے لیے پیدا ہوتا ہے. یہ قرآن کی مثال بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. الا جو ہے اس کو, چونکہ یہ ایک ایسا اسم ہے جس کو ضمیر کے ساتھ ملا کے بھی یوز کیا جاتا ہے, اور ضمیر آپ نے پڑھے ہوئے ہیں سارے, یاد نہیں ہوں گے, مجھے پوری تسلی ہے, میں کوئکلی ریپیٹ کرتا جاتا ہوں کہ اگر غائب کی بات ہو رہی ہو تو ہم کیا کہتے ہیں, علیہ. تو علیہ میں پہلے 3 لفظ دیکھیں, الف لام یہ تو وہی ہے جو اللہ ہم نے اوپر پڑھا نا, یعنی الف لام یہ تو وہی آگے ہی, ہے کے نیچے جو زیر ہے, جو آپ کہتے ہیں علیہ السلام, تو آپ کسی واحد پر بھیجتے ہیں, یعنی جیسے اہل بیت کے لوگوں یا وہ انبیاء کے ناموں کے ساتھ, یعنی حضرت نوح علیہ السلام, تو آپ کیا کرتے ہیں, ہے کے نیچے زیر آ رہی ہے. زیر کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ اللہ جو ہے وہ مرکب جاری بنا دیتا ہے, اس لیے علیہ ہی کر دیتا ہے وہ اس کو, اور جو سلام آ رہا ہے اس کے نیچے بھی علیہ السلام ہی آئے گا پھر آگے. لیکن یہاں صرف بتایا گیا کہ جب اس کو ہے کے نیچے زیر آتی ہے تو یہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے, اور ہے کے ساتھ زبر آ جائے علیہا, جیسے ہم کہتے ہیں زینب سلام اللہ علیہا, خدیجہ سلام اللہ علیہا, تو علیہا کب آتا ہے؟ جب واحد مؤنث کی بات ہو رہی ہو. تو مذکر ہے تو ہی, مؤنث ہے تو ہے کے ساتھ ہا. اسی طرح مذکر کی جمع ہے تو علیہم السلام نہیں کہتے ہم اکثر, جب جمع کا صیغہ, تو علیہ تو پورا آئے گا, لیکن ہم آگے آ گیا تو یہ ساؤنڈ دے رہا ہے جمع, یعنی 3 یا اس سے زیادہ افراد اور وہ مذکر ہوں, 3 یا اس سے زیادہ عورتیں جو مؤنث ہوں گی, علیہن. اسی طرح جو سامنے ہوتے ہیں, یہ تو تھا غائب کا صیغہ, جو حاضر ہوتے ہیں جو سامنے ہو, اس کے بارے میں جب مذکر کی بات ہوگی تو ہم کہتے ہیں علیکا. جیسے یہ جو بریلویوں میں درود مشہور ہے نا, الصلاۃ والسلام علیکا, اے نبی تم پر, کاف پہ زبر کا ساؤنڈ آپ سمجھتے ہیں واحد مذکر کا ساؤنڈ ہوتا ہے, اور کاف کے نیچے زیر کا ساؤنڈ واحد مؤنث کا صیغہ ہے. اسی لیے میں اسی بنا پر کہتا ہوتا ہوں کہ ہمارے یہاں سلام کرنے کا طریقہ بھی غلط ہو چکا ہوا ہے. آپ جب ایک فرد کو سلام کرے گا تو وہ کہے السلام علیکہ. یہ سامنے ہمارے ٹیبل ہے, اور یہ عربوں کی کتاب سے لیا گیا, یہ میں نے نہیں بنایا ہوا. یہ آپ دنیا میں کسی بھی عربک ٹو اردو کتاب, چاہے وہ مکہ مدینہ سے پرنٹ ہوتی ہو, وہاں چیک کر لیں. آپ ان سے کہ جی میں نے ایک بندے کو سلامتی بھیجنی ہے تو میں کیا کہوں گا, وہ کہیں گے السلام علیکہ. اور ہم کیا کرتے ہیں, السلام علیکم. ایک بندہ ایک بندے کو فون کرے گا, کہے گا السلام علیکم. کم کہاں ہے؟ اسی ٹیبل میں دیکھیں, جمع کے اندر آیا ہے. تو جب فرد واحد اجتماع سے خطاب کرتا ہے, اور اجتماع میں 3 یا اس سے زیادہ افراد ہوں, تو کہا جائے گا السلام علیکم. کیونکہ انہوں نے جب رسول اللہ کی وہ تاریخی اٹھائی ہیں روایات, تو اس میں رسول اللہ ان کو زیادہ تر السلام علیکم کہتے نظر آئے, کیونکہ رسول اللہ کا تو 99% خطاب جو ہے وہ جمع کے صیغے سے رہا ہے. تو اور جب بعد میں ان کو پتا چلا کہ یہ تو غلطی ہوگی, ہم تو السلام علیکہ کہنا چاہیے تھا, اور عورت کو کہیں تو السلام علیکی کہے گا, وہاں کاف کے نیچے زیر ضروری ہے, یہ عربک لاز ہیں. تو ہم نے پھر اس کا ایک حل یہ نکالا, بجائے اس کو ٹھیک کرنے کے, کیونکہ 200-250 سال گزر چکے ہوئے تھے غلطیاں کرتے ہوئے, اور غلطی ماننا تو ہم نے سیکھا ہی نہیں ہے آج تک. تو ہم نے پھر السلام علیکم ہی رہنے دیا, اور اس کا جواز یہ کریٹ کر لیا کہ یہ جو انسان کے ساتھ 2 فرشتے ہوتے ہیں نا, یہ ہم ان کو بھی سلام کر رہے ہوتے ہیں, اس لیے کم کہتے ہیں. 2 وہ فرشتے اور تیسرا وہ بندہ ہو گیا, 3 ہو گئے. تو یہ اس کا ایک جواز کریٹ کر لیے گا. بہرحال آپ اگر میرے سلام پہ غور کریں گے تو میں ہمیشہ السلام علیکم کہتا ہوتا ہوں, اور کچھ اللہ کا شکر ہے ارد گرد اب میرے کچھ دوستوں میں یہ چیز کامن ہوتی جا رہی ہے کہ وہ اپنا سلام کا طریقہ انہوں نے ٹھیک کر لیا. اور اسی طرح آپ جواب دیں گے تو آپ کہیں گے وعلیکم السلام, کیونکہ آپ نے کہا وعلیکم السلام تو پھر جمع کا صیغہ, تو وعلیکم تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جواب تو آپ فرد واحد کو ہی دے رہے ہوں گے نا. ہاں, ایک اجتماع نے اکٹھے کھڑے ہو کے آپ کو سلام کیا,
तो आप जवाब में सबको इकट्ठा जवाब देना चाहें तो तब आप कहेंगे वालेकुम अस्सलाम। अदरवाइज आप 1 to 1 अस्सलामु अलैका और वालेकुम अस्सलाम, ये सिंपल सा रूल है। तो अलय, हम वापस आते हैं मौजू पे, अलय हमारा मौजू है, अला जिसको कहते हैं, लेकिन इसमें चूंकि जेर आ जाए, सॉरी अगला लफ्ज में लाना है साथ, तो अलय का साउंड आ जाता है। तो अलय का वाहिद मुजक्कर, अलय की वाहिद मुअन्नस, अलैकुम जमा मुजक्कर की, अलैकुन्ना जमा मुअन्नस की, लेकिन मुजक्कर और मुअन्नस इकट्ठे खड़े हों तो अलैकुम ही सबके लिए यूज हो जाता है। इसी तरह मुतकल्लिम जो बात कर रहा होता है, यानी अगर वो अपने बारे में अला यूज करना तो अलैया, मुझ पर, तो अलैया का साउंड आएगा और ये के ऊपर शद आ जाएगी। और अलैना हम पर, यानी ये बोलने वाले जब कहते हैं तो अलैना का साउंड आएगा। जब आप इज्तिमाई दुआ मांगते हैं तो उन बहुत सारी दुआओं में अलैना का साउंड आपको मिलेगा। तो ये अला का इस्तेमाल था डिफरेंट ज़मीर के साथ। अब ये ज़मीर क्या होते हैं ये मैं बता चुका हूं और आपको खुद रिवाइज करने हैं। अब देखें, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, अब ये वो अला है जो मुतसिल नहीं हो रहा, अगले लफ्ज से जुड़ा नहीं है। ये जो टेबल था ये जुड़े हुए अल्फाज के लिए, और जब नहीं जुड़ेगा तो इस तरह आएगा खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, और मीम के नीचे जेर आ रही, यानी अला पर के लिए साउंड दे रहा है ना हमें, व अला समिहिम फिर जेर के साउंड के साथ आएगा, व अला अबसारिहिम। तो आप देख रहे हैं यानी जब भी अला आ गया, फी आ गया, मिन आ गया, अगला इसम हरफे जर में चला जाएगा। इसी वजह से इसको मुरक्कब जारी कहते हैं। और कुरान की हर हर लाइन इन मिसालों से भरी पड़ी है। अल्हम्दु लिल्लाहि, पढ़ते हैं ना आप, अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो लिल्लाहि ही हे के नीचे जेर क्यों आई? क्योंकि पहले लाम के नीचे जेर आ गई थी, उसने लिल्लाह मुरक्कब जारी बना दिया। तो लिल्लाहु या लिल्लाहा कभी भी नहीं आ सकता अरबिक रूल के मुताबिक। तो आपको एक एक जेर जबर की पहचान हो रही है कि ये नहीं बदल सकती। यही वो लॉक है जो अल्लाह ताला ने कुरान के ऊपर लगाया हुआ है। यकीन करें अगर ये ग्रामर का लॉक ना होता तो कुरान की अरबिक में तब्दीली करना कौन सा मुश्किल था। जब हमने तर्जुमों में कोई कसर नहीं छोड़ी तो हम अरबिक में भी चेंज कर देते, लेकिन वहां एक पेश भी चेंज नहीं हो सकती। मसला ये है, वो ऐसी लॉक्ड लैंग्वेज है कि वो अल्लाह ताला ने ऑलरेडी डिकोडेड फॉर्म भेज दी है। अब आप इसको दोबारा कोड नहीं कर सकते, इम्पॉसिबल है अरबिक में इसको रिकोड करना। वो जुमले ही बदल जाएगा, वो पूरा आपको सब कुछ बदलना पड़ जाएगा। आप खाली एक जेर जबर नहीं चेंज कर सकते। यही इस लैंग्वेज की खूबसूरती थी। अल्लाह ताला हमें समझने की और अमल करने की तौफीक दे। दो चीज़ें हमने आज कवर की हैं। एक, जुमले के अंदर वज़न पैदा करने के तरीके, मैं उसको समराइज करता हूँ। वज़न पैदा होता है कसम उठाने से, वज़न पैदा होता है इन्ना कहने से, और वज़न पैदा होता है लामे ताकीद के इस्तेमाल से जिसमें लाम के ऊपर ज़बर आ जाती है। वज़न पैदा होता है कहने वाले की ज़बान से, और वज़न पैदा होता है जिसने वो बात की है। अगर बात करने वाला खुद ही बता रहा है तो उसका अपना वज़न है, अगर वो किसी और का नाम लेके बता रहा है तो अब उस कहने वाले का और बताने वाले का दोनों का वज़न शामिल हो जाता है। ये 5 ही तरीके हैं दुनिया में किसी भी ज़बान में वज़न पैदा करने के, आप छठा कोई तरीका नहीं ढूंढेंगे। दूसरा हमने देखा मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी के अंदर हमने तकरीबन 7-8 मुरक्कबात देखे जो वा से भी बनते थे, ता से भी बनते थे, लामे जारी से भी बनते थे। फिर हमने देखा ये यक हरफी थे। फिर हमने 2 हरफी देखे, मिन, फी, हमने देखे इनसे भी बनते हैं। फिर अला से भी बनने वाले हमने देखे। और ये सारे मुरक्कब जारी अगले इसम को हालत जर में ले जाते हैं, और हालत जर वो होती है जिसमें आखिरी हर्फ के नीचे जेर आती है। कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें, ये मैंने समराइज कर दिया इसको। सर ये लास्ट स्लाइड के अंदर जरा दोबारा दिखाएंगे प्लीज। आ जाए। सर ये अला कुलूबिहिम
تو میم کے اوپر تو جزم آ رہی ہے، حالت جر میں تو زیر آتی ہے یا دو تنوین والی دو زیریں آتی ہیں، اسی طرح سامعہم ابصارہم، تو یہ کس طرح سے اس کو کرتے ہیں؟ بہت ہی اچھا سوال ہے، اور آپ لوگ جب اس طرح کی چیز نوٹ کرتے ہیں تو مجھے خوشی ہوتی ہے۔ ایک تو خوشی یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ جاگ رہے ہیں، اور دوسری یہ ہوتی ہے کہ عقل و شعور سے سن رہے ہیں، صرف مجھے نہیں سن رہے۔ تو ویری ویلڈ پوائنٹ میں بتا دیتا ہوں۔ اصل میں جو یہ یہاں آتے ہیں، دیکھیں لفظ کیا تھا؟ اللہ، ایسا ہی ہے نا؟ ہم کیا ہوتا ہے؟ یہ دیکھیں، یہ جو علیہم لکھا ہوا ہے، جمع والے کالم پہ آ جائیں، غائب اور جمع والے کالم پہ آئیں، اس خانے میں آئیں، آپ دیکھیں لکھا ہوا علیہم، تو علیہ تو ہو گیا حرف جر، الف لام یہ، ہم کیا ہوا؟ یہ ضمیر ہے، یاد ہے ضمائر پڑھائے تھے، تو ہم کی یا ہم کی ضمیر پڑھائی تھی نا، وہ کس لیے آتی ہے؟ ہم کی ضمیر کس لیے ہوتی ہے؟ جمع مذکر کے لیے، ایسا ہی ہے۔ اگر آپ کو نہیں دیا تو وہ ضمائر والے موضوع پہ آپ واپس چلے جائیے گا، اس کو ذرا ریوائز کریے گا، آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ تو اب لفظ کیا تھا؟ ہم میں بھی میم پر جزمی تھی لیکن ہے پر پیش تھی۔ علیہ نے کیا کیا؟ میم کی جزم کو نہیں ڈسٹرب کیا۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ یہ پھر بولنے میں عربوں کا ایک دعویٰ ہے کہ ہماری زبان دنیا میں سب سے زیادہ آسان ہے بولنے میں، یہ انسان کے ووکل کارڈز کے ساتھ سب سے زیادہ میچنگ ہے۔ میں کافی حد تک اس دعوے سے ایگری بھی کرتا ہوں۔ میں نے چونکہ اب ساری دنیا کی زبانیں نہیں بولیں یا سیکھیں، تو جو 5-7 زبانیں مجھے آتی ہیں ان میں سے تو یہ سب سے آسان ہے۔ تو اس نے اس پیش کو زیر کر دیا پہلے۔ اسی طرح جب علیہ کے بغیر آتا ہے تو ہننا آتا ہے، لیکن جب علیہ آیا تو اس نے ہننا کر دیا۔ یہ تو تھے متصلہ، لیکن اب آپ یہاں غور کریے گا، اسی چیز کو ذہن میں رکھ کے اب اللہ کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں۔ لفظ اگلا کیا آ رہا ہے؟ قلوبہم۔ ہم کیا چیز ہے؟ ضمیر۔ تو اس میں اسم کہاں ہے؟ دیکھیں ہم تو اسم نہیں ہے نا، ہم تو قلوب، ضمیر ہے۔ قلوب، قلوب، بالکل صحیح۔ تو قلوبن، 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 ایسا ہی ہے۔ تو جی سر ٹھیک۔ قلوب کی جو بے کے نیچے زیر ہوگی وہ اس کی حالت جر تھی۔ تو الا قلوب، ہم کو چھوڑ دیں، الا قلوب۔ اگلا دیکھیں، الا سمع، سما سننا، سین میم عین، ہم تو پھر ضمیر ہے نا، لفظ سمع، اس سے آگے اب سارے، نوٹ کیا آپ نے؟ تو ہم کی ضمیر کو الگ کر دیں تو بیچ میں جو اسم کا آخری حرف ہوگا اس کے نیچے زیر آئے گی۔ اصول یہ ہے، اور یہ آپ نے اچھا نوٹ کیا ہے، یہ میں اس وقت بتانا بھول گیا ہوں۔ اور بتائیں جی۔ If no other question, then let's wind it up. انشاءاللہ کل 1 بجے ملاقات ہوگی لائیو سیشن میں۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو تھینک سو یو۔ مچ سر، جزاک اور اللہ صرف خیر۔ ایک چھوٹی سی اناؤنسمنٹ میں کر دوں، میری جواز صاحب کے ساتھ ڈسکشن ہوئی تھی، تو ہم اس پہ تھوڑا سا وہ کر رہے تھے کہ ہم ان چیزوں کو کیسے تھوڑا سا فارمولیٹ کر دیں، تھوڑا سا آرگنائزڈ کر دیں۔ تو دیکھیں وہ میں آپ کو بتاؤں گا بھی انشاءاللہ کسی سیشن میں کہ قرآن پاک نے قرآن پاک کو ہی سمجھنے کے 3-4 ذرائع بتائے ہیں۔ یعنی قرآن میں قرآن کو کیسے سمجھنا ہے اس کے 3-4 طریقے بتائے ہیں، وہ میں سارے آپ کو آیات سے بھی بتاؤں گا۔ اس میں سے ایک سب سے بڑا ذریعہ قرآن کو سمجھنے کا ہے ہسٹری۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ سیرو فی الارض، گھومو پھرو ہماری زمین میں تاکہ ہم تمہیں نشانیاں دکھائیں کہ ہم نے اس سے پہلے جھٹلانے والوں کے ساتھ کیا کیا ہے۔ تو آپ ان بستیوں کی تاریخیں پڑھتے ہیں، ان قوموں کی تاریخیں پڑھتے ہیں، کیسا کیسا راج تھا۔ یعنی یہ پرشین امپائر جس کے اندر 40 سٹیٹس ہوتی تھیں، آج یہ 2 سٹیٹس بھی اکٹھی نہیں ہو پا رہی آپس میں۔
یعنی ایران اور عراق نیبر کنٹریز ہیں اور آپس میں لڑ لڑ تھک گئے ہیں، اور کبھی یہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف پرشیا ہوتی تھی. یعنی اگر آپ اس تاریخ میں جائیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان کا عروج کیوں تھا اور ان کا زوال کیا تھا. تو یعنی یہ ایک سورس ہوتا ہے جو ہسٹری ہوتی ہے نا، ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف ایکچولی. ہسٹری کی اپنی ایک زبان ہے، اور یہ جنرل نالج کے لیے. ہسٹری آپ کو قرآن نہیں سمجھا دے گی، لیکن ہسٹری آپ کو انسانوں کے عادات و اطوار بتائے گی کہ جب یہ گرو کرتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں، اور جب یہ فال کرتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں. یہ سکھاتی ہے آپ کو. پھر کچھ لوگوں نے، جیسے مولانا روم ہیں، علامہ اقبال ہیں، عنایت اللہ مشرقی ہیں، علی شریتی ہیں، تمنا عمادی ہیں، عبید اللہ سندھی ہیں، مطلب یو نیم اٹ، بہت سارے نام ہیں. غلام جیلانی برق ہیں، سر سید احمد خان ہیں، نظام الدین اولیاء ہیں، نصیر الدین چراغ دلوی ہیں. مطلب آپ کہتے جائیں گے تو وہ مجھے ریکال ہوتے جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو ریولوشن لائے ہیں سوچوں کے اندر اپنے اپنے دور میں، اور اپنے اپنے ٹرینڈز کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے تھے. یہ لوگ جو آج بھی چل رہے ہیں اور جو اس دور میں بھی چل رہے تھے. تو ان لوگوں کی بھی مطالعے کی بڑی ضرورت ہوتی ہے ہمیں، کہ ہم سے پہلے، مطلب ہم کوئی دنیا میں کوئی یونیک لوگ نہیں ہیں جو قرآن پڑھ رہے ہیں. ہر دور میں اس کی اہمیت جاننے والے لوگ موجود تھے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنے والے لوگ بھی موجود تھے، اور انہوں نے پوری زندگیاں اسی کام میں گزار دیں اور مواد بھی چھوڑا ہے ہمارے لیے. لیکن کیونکہ آج کل بک ریڈنگ کا شوق نہیں رہ گیا ہوا، تو وہ جواد صاحب نے اور میں نے ڈسکس کیا ہے کہ ہم ان لوگوں کی تعلیمات کو نا، جو کہ آپ اس سے اختلاف بھی رکھ سکتے ہیں اور رکھنا چاہیے، بڑا ہیلدی اختلاف ہے. مطلب اختلاف کی اس سے بڑی اور کیا مثال دوں کہ علامہ اقبال کو مولانا روم سے بھی اختلاف ہے. تو یہ اصل حسن ہے تعلیم کا، جس میں آپ اپنے استاد سے ڈفرنس بھی رکھتے ہیں اور اس سے سیکھتے بھی ہیں. تو ان لوگوں کو ہم نے کوشش کی ہے، کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم ان پر پورا سیشن کا، وہ پورا سیشن خیر ایک سیشن میں تو یہ شخصیات آتی بھی نہیں ہیں، لیکن ان کی سم آف دا کلیکشن، جیسے اقبال کے کلام کی اب ہم ایک روٹین بنانے لگے ہیں کہ ویک میں ایک دن ہوگا جس میں کلام اقبال ہو رہا ہوگا، اور شاید اگلے ہفتے ہی اس دن کلام مثنوی ہو رہا ہوگا مولانا روم کا. اس سے اگلے دن ہو سکتا ہے ہم چراغ الدین پہ بات کر رہے ہوں، نظام الدین اولیاء پہ بات کر رہے ہوں، احمد سرندی پہ بات کر رہے ہوں. تو جتنے بھی لوگ جنہوں نے ان موضوعات کو ڈسکس کیا ہے ان پہ ہم بات کریں گے، کیونکہ وہ اب سب لوگوں سے ایکسپیکٹیشن بلڈ نہیں ہو پا رہی کہ سب لوگ ان کو تاریخی طور پہ مطالعہ کریں، پڑھیں. آج کل وہ ٹائم بھی کم ہے اور توجہ بھی کم ہے. تو ہم نے تھرسڈے کا دن فکس کیا ہے، لاک کیا ہے. پروبیبلی ابھی ہم نے ٹینٹیٹیو سا 6 بجے کا ٹائم رکھا ہے کہ ایوری تھرسڈے 6 بجے بھی سیشن ہوا کرے گا. یہ اس سیٹرڈے کے علاوہ ہے. اور ابھی ہم ٹوائس اے ویک پہ جا رہے ہیں، کچھ عرصے بعد ہو سکتا ہے ہم تھرائس اے ویک پہ بھی آ جائیں، کیونکہ گرامر، ہسٹری اینڈ ہسٹوریکل سگنیفیکنٹ کریکٹرز اور قرآن، یہ تینوں چیزیں اگر ویک میں ایک دفعہ ہو رہی ہوں گی تو ان پیرلل کافی نالج ایک ساتھ بڑھتا جائے گا انشاءاللہ. یہ ہماری کوشش ہے. تو آپ لوگوں سے بس یہی ریکویسٹ ہے کہ جو بتایا جاتا ہے اس کو پلیز ریپیٹ ضرور کریں. اور اگلے ویک میں کسی بھی دن انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا گرامر ٹیسٹ لوں گا، اور 1 یا 2 دن پہلے آپ کو بتایا جائے گا. لیکن ابھی میں ہفتہ پہلے بتا رہا ہوں کہ آپ کا گرامر ٹیسٹ ہوگا. جو ٹیسٹ میں آئیں گے یعنی پریزنٹ ہوں گے ان کو تو ٹیسٹ دینا پڑے گا، اور جو ٹیسٹ میں ایبسنٹ ہوں گے وہ جب تک، میں چونکہ 2 ٹیسٹ تیار کروں گا، دوسرا جواد صاحب کے پاس ہوگا، وہ جب تک وہ والا ٹیسٹ پاس نہیں کریں گے وہ اگلا سیشن اٹینڈ نہیں کریں گے. وی ہیو ٹو میک شیور فیز 2 میں جاتے وقت کہ فیز 1 پہ ہماری چلو 70% ہی گرپ آ گئی ہے نا. تو یقین کریں میں بولتے وقت کانفیڈنٹ ہو جاتا ہوں نا کہ اچھا اب آپ کو سارے حرف جر پتہ ہیں، آپ کو سارے جملے اسمیہ کے وزن پتہ ہیں، تو میں اس سے اگلی چیز ایکسپلین کر رہا ہوں گا. ورنہ پھر مجھے واپس آنا پڑ جائے گا انہی. جیسے آج میں اسم بتاتے وقت حرف جر نہیں ایکسپلین کر سکتا، کیونکہ یہ میں کر چکا ہوں، یہ اب آپ کو پڑھنا ہے، ریپیٹ کرنا ہے. اس کی امپورٹنس کو سمجھیں. ایک آپشن یہی ہے آپ کے پاس کہ آپ خود پڑھیں. دوسری آپشن تقلید ہے، جس کے میں بڑا سخت خلاف ہوں، یقین کریں، کیونکہ تقلید عقل کی موت ہے. جب آپ نے خود نہیں سوچنا تو آپ کی جگہ کوئی اور سوچ رہا ہے بیٹھ کے. اصل میں تقلید اس کو کہتے ہیں. وہ جی مولوی صاحب نے فتویٰ دے دیا نا، آپ چپ کر کے عمل کریں، تو پھر وہ ہے. تو میں بھی ایک مولوی بن جاؤں گا آپ کے نزدیک پھر. تو خدا کے لیے مجھے ویسا مولوی مت بنائیں.
ہمیں اس کو عقلی شعوری اور کیا کہ تدریسی طور پہ ترقی کرنے کی کوشش کریں تاکہ یہ ہمارے مزاج، ہمارے شعور، ہماری عقل کا حصہ بن جائے یہ کتاب، اور ہم اس کتاب کے ذریعے سوچا کریں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، پھر اس کا مزہ ہے۔ تو اب یہ روٹین رہے گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ خیر سر۔